امام صاحب دوسرے خطبے کے لیے تیار ہیں، عید مبارک۔
جو ہے جو ہے وہ یہ ذرا میرا میں عید مبارک مولوی صاحب کے امام صاحب سے ملوں وہاں کھڑا ہو گیا. یہ چل رہا ہے چل رہا ہے میری بات سمجھ ٹھیک ہے. السلام علیکم. تھک گیا لیکن آپ نے پہلو پھر بول بنا لیا لو جی اج کا دن بھی سمجھو عید بھی گئی. بالکل جی بالکل اللہ تعالیٰ کامیاب کرے.